पाक फौज के मुलाजमीन, वफाकी इदारों के मुलाजमीन और सूबाई इदारों के मुलाजमीन बजट 2024-25 में उनके लिए तमाम प्रॉपर्टी टैक्सेस जो हैं उनको ख़त्म कर दिया गया है। क्या आपने भी इस न्यूज़ को सुना है? इसमें कितनी हकीकत है, ये सच है या झूठ है? आज की इस वीडियो में इस टॉपिक को डिटेल से डिस्कस करेंगे। क्या तमाम प्रॉपर्टीज या कोई मखसूस प्रॉपर्टीज उनकी इन टैक्सेस से मुस्तस्ना है? आज की इस वीडियो को डिटेल से लेकिन आसान अल्फाज में कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आपके साथ डिस्कस करेंगे। आज की ये वीडियो आपकी खिदमत में इसलिए लेके आ रहे हैं कि वफाकी बजट 2024-25 के बाद जो हमारे चैनल पे प्रॉपर्टी टैक्सेस के हवाले से वीडियोस अपलोड हुई हैं, उस पे बहुत सारे लोगों के ये कमेंट्स हैं कि क्या इस बात में हकीकत है कि वफाकी मुलाजमीन, सूबाई इदारों के मुलाजमीन और अफवाज पाकिस्तान के मुलाजमीन के लिए प्रॉपर्टी टैक्सेस जो हैं वो ख़त्म कर दिए गए हैं या नहीं? इस बात में कितनी सदाकत है? सबसे पहले तो हम आपको ये बताते चलें कि इस बजट में 2024-25 के बजट में वफाकी इदारों के मुलाजमीन, सूबाई इदारों के मुलाजमीन और अफवाज पाकिस्तान के मुलाजमीन के हवाले से प्रॉपर्टी टैक्सेस के हवाले से कुछ तरमीम ज़रूर की गई है। अब वो तरमीम क्या है, आज की वीडियो में हम उन तमाम प्रॉपर्टीज़ के हवाले से आपको बताएंगे कि उनकी कौन सी प्रॉपर्टीज़, कुछ प्रॉपर्टीज़ उनकी ऐसी हैं कि जिनको प्रॉपर्टी टैक्सेस से मुस्तस्ना किया गया है, लेकिन वो कौन से प्रॉपर्टीज़ हैं और कौन से टैक्सेस हैं। तमाम टैक्सेस से मुस्तस्ना वो भी नहीं है, लेकिन वो कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं और कौन से उनके ऊपर टैक्सेस हैं कि जिससे उनको मुस्तस्ना किया गया है। अब मजीद टाइम ज़ाय किए बगैर आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे लेके चलते हैं, जहां हम आपको जो पुरानी रेट्स थे, जो इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 में थे और अब जो 2024-25 में वफाकी इदारों, सूबाई इदारों और अफवाज पाकिस्तान के मुलाजमीन के लिए जो रियायत की गई है, उसके बारे में आपको डिटेल से समझाते हैं। जी तो नाजरीन, सबसे पहले आप देख रहे हैं कि इस कंप्यूटर स्क्रीन पे हमने इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 निकाला हुआ है, जिसका सेक्शन 236C है, एडवांस टैक्स ऑन सेल और ट्रांसफर ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी के हवाले से है कि अगर कोई शख्स अपनी प्रॉपर्टी को फरोख्त करना चाहता है तो 236C के नीचे जो है उसने ये टैक्सेस जो हैं ये अदा करने पड़ेंगे। 236C का ये वो टैक्स है कि जो कोई शख्स अगर कोई प्रॉपर्टी फरोख्त करता है तो उसके ऊपर जो टैक्सेस हैं, एडवांस टैक्सेस को कहते हैं, ये उस शख्स को अदा करना पड़ता है, जिसके इस साल 2024-25 में 3 किस्म की कैटेगरीज बना दी गई हैं। एक वो शख्स के जो फाइलर है, एक वो शख्स जो नॉन फाइलर है, एक वो शख्स जो लेट फाइलर है, और फिर उसमें भी इन्होंने मज़ीद प्रॉपर्टीज़ की 3 कैटेगरीज बना दी हैं, जिसमें एक कैटेगरी वो है जो कि 1 रुपए से लेके 5 करोड़ तक की प्रॉपर्टी है उसके, और एक वो स्लैब है कि जो 5 करोड़ से 10 करोड़ की प्रॉपर्टी है, और एक वो है कि 10 करोड़ से ज़ायद उसकी कीमत है। तो अब हम आपको जिस 236C की तरफ लेके आए हैं उसकी वजह यह है कि चूँकि वफाकी इदारों और सूबाई इदारों और अफवाज पाकिस्तान के मुलाजमीन के लिए प्रॉपर्टी टैक्स जो है उसके बारे में ये इबाम पाया जा रहा है इस बजट के बाद कि प्रॉपर्टी टैक्सेस जो है उसको मुस्तस्ना कर दिया गया है, तो इसमें कुछ हद तक हकीकत भी है। तो अगर आप कंप्यूटर स्क्रीन देखें तो कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर अब आपको जो 10वें नंबर पे ये देखें ना, आपको 10 नज़र आ रहा है पॉइंट, इसमें एक प्रोविज़न नज़र आ रही है जो कानून ने इसमें लागू किया था। सही सन 2016 में प्रेसिडेंशियल आर्डर के ज़रिए इसको लाया गया था। ये 2016 की तारीख आपको नज़र आ रही है। सबसे आखिर में ये एडिट 10 नंबर आपको आ रहा है, इसको ऐड किया गया था प्रेसिडेंशियल आर्डर के ज़रिए हमारे इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 में। 2016 में ये क्या प्रेसिडेंशियल आर्डर था कि जिसकी रूह से ये प्रोविज़न जो थी कि 236C का जो टैक्स है वो कौन लोगों पे नहीं लगेगा, यानी 2016 में ये एक अमेंडमेंट आई थी, जिसके बाद आज 2024-25 में आई है, यानी वो भी आपको बताते हैं। दरअसल ये जो अमेंडमेंट थी, ये आप अगर देख लें जो जहाँ पे हमने रेड लाइन लगाई हुई है, इसके माबैन जो 10वां है, प्रोवाइडेड एट दिस सेक्शन subsection shall not apply to a seller being the dependent of a shaheed belonging to Pakistan Armed Forces or a person who dies while in service of Armed Forces or the service of federal or provincial government in respect of first sale of human property acquired from or allotted by the federal government or provincial government। अब यहाँ पे जो लफ्ज़ लिखे हुए हैं वो ये हैं कि अगर कोई शख्स
ایسا ہے کہ جو آرم فورسز میں پاکستان کی کسی بھی آرم فورسز میں، چاہے وہ پاک فوج ہے، چاہے بری فوج ہے یا بحری فوج ہے، فضائی فوج ہے، وہاں پہ وہ کام کرتا ہے اور وہ بدوران سروس وہ شہید ہوتا ہے یا اس کی ڈیتھ ہوتی ہے اور وہ آرم فورسز میں ہے یا وہ کسی بھی وفاقی ادارے یا صوبائی ادارے میں ہے اور اس کی ڈیتھ ہوتی ہے، اور وہ اس کو جو پراپرٹی الاٹ ہوگی کہ گورنمنٹ کی طرف سے یا وہ ایکوائر کرے گا گورنمنٹ کی طرف سے، اس کے لیے جو ضروری یہاں پہ آپ کے لیے جو ضروری چیز ہے دیکھنے کا وہ یہ ہے کہ اس شخص کا اس پراپرٹی کے حوالے سے الاٹمنٹ جو ہے وہ بڑا ضروری ہے. یعنی 2016 کی اس ترمیم کے بعد یہاں پہ جو مستثنائی ہوتی تھی نا، سیلر کے اوپر جو ٹیکسز تھے وہ نہیں ہوتے تھے، وہ اس شخص پہ نہیں ہوتے تھے جو پاک فوج میں بدوران سروس جو ہے وہ شہید ہوتا ہے ملک کے لیے خدمات میں، یا پھر وہ شخص پاک فوج میں رہتے ہوئے اس کی ڈیتھ ہوتی ہے، یا وہ کسی بھی وفاقی ادارے یا صوبائی ادارے کا ملازم ہے اور وہ اس کی بدوران سروس ڈیتھ ہوتی ہے، اور ایسے شخص کو اس کی خدمت کے عوض اگر حکومت وقت جو ہے کوئی الاٹمنٹ کرتی ہے، اس میں جو ضروری چیز ہے کہ اگر اس کی خدمت کو مد نظر رکھتے ہوئے جو اس نے سروسز ڈیلیور کی ہوتی ہیں حکومت کو، اس کی خدمت کے عوض اگر حکومت وقت اس کو کوئی پراپرٹی جو ہے وہ الاٹ کرتی ہے، تو ایسی الاٹمنٹ کو اگر وہ شخص یا اس کے لیگل ہیئرز جو ہوں گے کل کو وہ فروخت کریں گے تو ان کے اوپر صرف فروخت کے حوالے سے ایڈوانس ٹیکس نہیں ہوگا، یعنی اور تمام ٹیکسز جو ہیں وہ اس کو پے کرنے پڑیں گے. یعنی اس سے پہلے کیا ہوتا تھا، اگر کوئی شخص افواج پاکستان میں ہوتا تھا اور وہ شہید ہو جاتا تھا یا افواج پاکستان میں رہتے ہوئے وہ اس کی ڈیتھ بدوران سروس ہو جاتی تھی، یا کسی بھی وفاقی یا صوبائی ادارے کے میں رہتے ہوئے بدوران سروس اس کی ڈیتھ ہو جاتی تھی، تو ایسے شخص کو جو پراپرٹی اس کی خدمت کے عوض الاٹ ہوتی تھی صرف اس کے اوپر جو تھا 236C کا جو اطلاق ہوتا تھا وہ نہیں ہوتا تھا. اب انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ اگر بالفرض کوئی شخص جو ہے وہ وفاقی ادارے میں یا صوبائی ادارے میں یا فوج پاکستان میں کام کر رہا ہے اور وہ شخص بدوران سروس زخمی بھی ہوتا ہے، یعنی زخمی ہوتا ہے اور زخمی کی عوض وہ پھر بعد میں ریٹائرڈ ہوتا ہے، یا وہ کوئی بھی ایکس سروس مین ہے، یعنی وہ ریٹائرڈ سروس مین ہے فوج سے، وفاقی ادارے سے یا کسی بھی صوبائی ادارے سے، تو اب اس نئی 2024-25 میں انہوں نے یہ ترمیم کر دی ہے کہ اگر کوئی شخص فوج پاکستان میں رہتے ہوئے اگر وہ سروس کے دوران زخمی ہوتا ہے جنگ کی صورت میں، تو ایسا شخص جو ہے وہ بھی اس 236C کی ایگزمپشن کا حقدار ہے. اور یا کوئی شخص وفاقی پاکستان میں رہتے ہوئے اپنی سروس فوج پاکستان کو دیتے ہوئے ملک پاکستان کے لیے ڈیلیور کرتے ہوئے اگر وہ یا وفاقی کسی ادارے کا ملازم ہو یا صوبائی کسی ادارے کا ملازم ہو اور وہ سروسز ڈیلیور کرنے کے بعد وہ ریٹائرڈ ہوتا ہے، تو ریٹائرمنٹ والا شخص بھی 236C کا حقدار ہوگا جو ایگزمپشن اس میں دی گئی ہے. لیکن اس میں جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ اگر ایسے شخص کو اس کی سروسز کے عوض، اس کی خدمات کے عوض اگر کوئی پراپرٹی گورنمنٹ الاٹ کرتی ہے تو وہ جو شخص ہوگا آج کے بعد 236C کے ایگزمپشن کا وہ بھی حقدار ہوگا. لیکن اگر وہ شخص اپنی پیسوں سے کوئی پراپرٹی خریدتا ہے، حکومت وقت اس کو الاٹ نہیں کرتی، چاہے وہ پھر شہید بھی کبھی بیٹا کیوں نہ ہو، چاہے وہ جنگ میں زخمی ایک فوجی بھی کیوں نہ ہو، چاہے وہ وفاقی یا صوبائی ادارے سے ریٹائرڈ ایک ملازم بھی کیوں نہ ہو، یا اس کی ڈیتھ بھی بدوران سروس کیوں نہ ہوئی ہو، وہ تمام لوگ جو اپنے پیسوں سے یہ تمام لوگ جو اپنے پیسوں سے کوئی بھی پراپرٹی خریدیں گے اور اس کو سیل کریں گے، اس پہ 236C بالکل لاگو ہے. صرف اور صرف وہی پراپرٹی ایگزمپٹڈ ہے کہ جو ان کو گورنمنٹ نے ان کی تمام ان خدمات کا جو ہم نے اس ویڈیو میں ذکر کیا ہے، ان خدمات کے عوض جو پراپرٹی جو ہے اس کو الاٹ ہوگی، وہ پراپرٹی الاٹڈ پراپرٹی جو اگر پہلی دفعہ کوئی شخص بیچے گا، چاہے وہ یا اس کا وارث بیچے گا، تو اس کے اوپر 236C کا اطلاق نہیں ہوگا. البتہ اس کے اوپر تمام جو بھی ٹیکسز ہیں ان کا جو اطلاق ہوگا وہ ہوگا، جیسے کہ گین ٹیکس ہے، یا جیسے کہ مثال کے طور پر پروونشل ٹیکسز ہیں، صوبائی ٹیکسز ہیں، سٹیمپ ڈیوٹی ہے، یا رجسٹریشن فیس ہے، یا انتقال کی فیس ہے، یا اس کے اوپر کمیٹی کی فیس ہے. یہ تمام ٹیکسز جو ہیں اس کو پے کرنے پڑیں گے. اس میں ایگزمپشن نہیں ہے، صرف اور صرف ایڈوانس ٹیکس کی حد تک اس کو ایگزمپشن ہے. اگر آپ فائلر ہیں تو ایڈوانس ٹیکس کے ریٹ جو ہیں وہ 3, 3.5 اور 4% کے حساب سے آپ کو پے کرنے پڑتے ہیں، جو کہ آپ کا پروگریسو ٹیکس ہے. اور یہ اگر آپ ان کیٹیگریز میں آتے ہیں جو ہم نے آپ کو آج بتائی ہیں اس ویڈیو میں، تو آپ کو یہ ٹیکس جو ہے وہ ایگزمپٹڈ ہوگا، آپ کو پے نہیں کرنا پڑے گا.
ان کے علاوہ جو بھی پراپرٹی آپ خریدیں گے اس کے اوپر یہ تمام ٹیکسز آپ کو پے کرنے پڑیں گے. اس لیے آج کی ویڈیو ضروری تھی کیونکہ آپ کے کویسچنز جو تھے ہمارے کامنٹس میں مختلف پراپرٹی ٹیکسز کے حوالے سے جو ویڈیوز ہیں اس چینل پہ 2024-25 کے بجٹ کے بعد آپ نے بہت سارے سوال کیے ہیں اس حوالے سے کہ کیا واقعی یہ درست ہے. تو ہم نے بہتر سمجھا کہ آپ کو ایک اسپیشل ویڈیو بنا کے اس ٹاپک کو کلیئر کر دیا جائے. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اس حوالے سے کلیئر ہو گئی ہوگی, آپ کے ابہام دور ہو گئے ہوں گے کہ کوئی بھی اور پراپرٹی جو ہے اس پہ ایگزمپشن نہیں ہے ماں سوائے وہ پراپرٹی جو آپ کو آپ کی حکومت نے آپ کی خدمات کے عوض آپ کو الاٹ کی ہو. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آج کی ویڈیو کو اپنے دوست کے ساتھ ضرور شیئر کریں. علم کے پھیلانے میں اپنا کردار ہمارے ساتھ ضرور ادا کریں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.